अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पीटीआई के लिए जी आज एक बड़ी खुशखबरी आई है। खान की बहनों की जानब से एक बड़ा ऐलान किया गया है, जिसके बाद अब बेशुमार सवालात उठना शुरू हो गए हैं। इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर बात करेंगे। और अफरीदी एंड कंपनी ने जो लूट सेल लगाई हुई है, इस हवाले से अब क्या बातें हो रही हैं, किस तरफ मामला जा रहे हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। और वफाकी हुकूमत ने भी कोई कम नहीं लूट सेल लगाई हुई, इस सवाल से भी आज एक खबर आई है, वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। आज पूरा दिन अडियाला जेल में ही मौजूद थे, आपको रिपोर्ट किया, आपको दिखाया, अच्छी खासी तादाद के अंदर लोग थे। अगरचे गर्मी, अरे अब गर्मी की क्या ही बात करनी है, गर्मी तो है, बहुत ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा है, उसके बावजूद लोग थे। काफले भी आए, मिर्जा अफरीदी साहब का एक काफला आया, एक इकबाल अफरीदी साहब का काफला था, आईएसएफ के लड़कों का एक काफला था, पंजाब से काफी बड़ी तादाद में, मैंने गुजरात से लोग देखे वहां पे, वहां से थे, मुख्तलिफ यानी इलाकों के लोग थे, अच्छी खासी तादाद जो है वो मौजूद थी। धरना खत्म हुआ। अलीमा खान ने कहा था कल, यानी कल कहा था ना कि हम धरने के अंदर एक अहम ऐलान करेंगे। हम भी पूरा दिन इंतजार करते रहे कि अलीमा खान आई हैं, टाइम पे आ गई थी। मामूल की उन्होंने बात की है, जब वो बातें करती हैं, कोई ऐलान तो किया नहीं। बहरहाल जब धरना खत्म हुआ तो अलीमा खान ने वो ऐलान किया और उन्होंने कहा मैं ये ऐलान करना चाहती हूँ कि आइंदा जो है वो हम अडियाला जेल किसी को नहीं बुलाएंगे, कोई कॉल नहीं देंगे 10,000 आए, 5,000 आए, एक आए, दो आए, कोई भी ना आए। उन्होंने कहा अपनी हकीकी आज़ादी के लिए काम करें, स्ट्रीट मूवमेंट के लिए काम करें, अपने अपने काम करें, हम तीनों बहनें आएंगी और हम जो है ना वो सबको मना कर रही है कि आप लोग ना आए। खुशखबरी है पीटीआई के लिए, जाहिर है पीटीआई हम जानते हैं ना। देखिए आप लोग नहीं इतना जानते ना, जो देखते हैं ना, अच्छा जो बंदा ग्राउंड पे नहीं ना होता उसको इतना अंदाजा नहीं होता। मैं कोई किसी की तौहीन नहीं कर रहा कि आप लोग नहीं जानते, मैं बहुत ज्यादा जानता हूं, ऐसी बात नहीं है। जो ग्राउंड पे नहीं होता उसके ना कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते, उसका एक अपना माइंड बना होता है, उसी के मुताबिक वो चल रहा होता है, उसको जमीनी हकायक, अंदर की खबरें क्या है, क्या कहानी पीछे क्या है, वो इतना अंदाजा नहीं होता। पीटीआई वाले खुश नहीं होते। अलीमा खान जब कॉल देती है ना या बुला लेती है, तो ये जो आ जाते हैं लोग, वो मजबूरी में आते हैं कि यार, और तंग हो गए, ओ यार इस बीबी ने आराम नहीं, बारिश में कभी आई होती है, कभी सर्दी में, कभी गर्मी में, इसने क्या किया हुआ है। और वो जब कहते हैं कि केपी वाले आए, सुहेल अफरीदी साहब आए, फलाना आए, फलाना आए, फिर उनको भी मुसीबत पड़ जाती है, वो भी कहते हैं यार ये क्या स्यापा है। देखिए तकलीफ तो होती है, कोई डिक्टेट करे या कोई कोई कहे कि आपका असल मकसद ये है। आपका असल मकसद तनख्वाहों के अंदर इजाफा करना नहीं है, आपका असल मकसद ब्लू पासपोर्ट लेना नहीं है, आपका असल मकसद 300% तनख्वाहों के अंदर इजाफा करना नहीं है, मरात लेना नहीं है। और 2% के ये टूल टैक्स कितना होता है जी, कितना होता है। जीटी रोड पे जाएं 70 रुपए, पहले 30 होता था, अब 70 रुपए है। पेशावर से इस्लामाबाद मोटरवे पे आए, मेरे ख्याल से 500-600 रुपया होगा, इतना ही होगा। मैं 2-3 दफा पेशावर गया हूं, शायद 700-800 रुपया कैश में दे तो शायद 800-900 लग जाता है। अगर वो ये जो क्या होता है एम टैग वगैरह हो तो 600-700 के अंदर काम हो जाता है। तो वो क्या होता है, कोई ऐसा तो नहीं कि इस पूरे पाकिस्तान का इन्होंने सफर सड़कों पर करना है, नहीं। लेकिन जी माफ करवा दो, बीवियों को ब्लू पासपोर्ट दे दो, ठीक है। अब ना इसका इसका काउंटर नैरेटिव, मुझ पे काफी लोग तनकीद करते हैं ना, और मुझे कोई परवाह नहीं होती, मुझे कोई परवाह नहीं होती कि आप जो वीडियो देख रहे हैं ना, अगर आप मुझ पर तनकीद करते हैं ना कमेंट्स के अंदर आके, तो मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है कि मैं कहूं कि मैं इससे बड़ा हूं कि मुझे मेरी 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 जो सोच है उस पर फर्क पड़ेगा। भाई सच्ची बात करनी है, हम किसी के नौकर हैं, हम किसी की कमी है, चपड़ासी हैं, सच्ची बात करनी चाहिए। सहाफियों का मसला पता क्या है, मैं आप ये लेक्चर नहीं झाड़ रहा, ये भी लोग का हिस्सा ही है, सिर्फ आपके लिए कर रहा हूं। सहाफियों को पता मसला क्या है और आप लोगों को क्या मसला है। लोग चापलूसी सुनना चाहते हैं और सहाफी चापलूसी करना चाहते हैं, सहाफी चापलूसी करना चाहते हैं। जो फर्ज करे कोई नून लीग की चापलूसी करेगा, आप लोगों को बुरा लगेगा। कोई पीटीआई की चापलूसी करेगा, आप कहेंगे ये है असल असल सहाफी, तो ये है। सहाफत ये नहीं होती, सहाफत ये होती है कि जहां पे आपको गलत लगे ना, हाँ गलत, देखे ना, गलत का भी क्या म्यार है। फील्ड मार्शल को गलती करें
آپ چپ کر دیں، طاقتور ہے نا، آپ چپ کر جائیں، اور اگر سہیل افریدی کریں تو آپ بڑھ کے مار مار کریں. یہ ہوتی ہے منافقت، یہ ہوتی ہے منافقت. یہاں پہ تنقید جائز، اگر کوئی بندہ کہے کہ بھائی فلانے پہ تنقید نہیں کرتے، طاقتور کی دفعہ چونچا بھی نہیں کرتے اور عام بندے پہ چڑھ جاتے ہیں، یہ منافقت ہے. لیکن میرا یہ اصول ہے، مجھے جو بھی غلط لگے، چاہے کوئی وہ طاقتور ہو، کوئی اس سے بھی بڑا طاقتور ہو، تو تنقید تو جائز جو تنقید ہے وہ ہوتی ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں نہیں جی یہ حق تھا ان کا، پنجاب کے اندر بھی ہے. او بھائی، اور پورے لوگ کہتے ہیں بھائی ادھر کیوں نہیں تنقید کرتے، فلانے پہ کیوں تنقید کرتے ہیں؟ بھائی پورے پاکستان کے اندر جو منتخب نمائندے ہیں وہ تو خیبر پختونخوا کے اندر ہے، باقی تو جعلی اسمبلیاں ہیں. تو جو عوامی نمائندے، تنقید تو ان پہ ہوگی. اور پھر دیکھیں، آپ لوگ پاسپورٹ لیں، آپ 10 دفعہ لیں، آپ تنخواہوں کے اندر اضافہ کریں، لیکن جو دہاڑی دار بندہ ہے، جو عام بندہ ہے، اس کی تنخواہ، جس کا گزارا مشکل سے ہے، اس کی تنخواہ کے اندر 7% اضافہ ہو، آپ کی تنخواہوں کے اندر 300% اضافہ ہو، اور آپ کو سرکاری پیٹرول بھی ملتا ہو، سرکاری گھر بھی ملتے ہوں، اور آپ جدھر جائیں پاکستان کے اندر مفت رہ بھی سکتے ہوں، تو پھر آپ کو نیڈی پیپل آپ تو نہیں ہے نا. نیڈی تو وہ عام ہے جن کی 7% اضافہ، جن کا اسپتالوں کے اندر علاج نہیں ہو رہا. تو میں بلائیے اچھا ان چیزوں کو بھی چھوڑ دیں. لوگوں نے مینڈیٹ آپ کو کس چیز کا دیا ہے؟ لوگوں نے مینڈیٹ آپ کو دیا ہے کہ خان کو رہا کروائیں، خان کی رہائی کے لیے جدوجہد کریں. کیا کسی نے کی ہے؟ اختیارات. پھر وہ اچھا آج ایک اور تھا نیریٹو، یہ اسمبلی نے بل پاس کیا. میں نے اڈیالہ بھی کھڑے ہو کہا تھا کوئی اسمبلی آسمان سے نہیں اتری، کہ اسمبلی کی دیواروں نے پاس نہیں کیا، اسمبلی کے اندر موجود پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیا، اور ساتھ باقی جماعتوں کو بھی. انہوں نے کہا ہمیں بھی ٹھیک ہے، مفت کے اندر سیٹیں ملی ہوئی ہیں، مخصوص سیٹیں بھی مفت میں ملی ہوئی ہیں، تو ہم بھی فائدہ لے لیتے ہیں. اچھا ایک اور چیز، تنقید کس پہ ہو رہی تھی؟ میں پچھلے کس ٹاپک پہ وی لاگ کر رہا تھا پچھلے کچھ دنوں سے؟ رضا ڈار فیملی. ڈار فیملی کو رگڑا لگ رہا تھا نا، ان لوگوں نے لچ تال دیا. سارا ڈار فیملی کو ریسکیو کرنے کے لیے سہیل افریدی صاحب آ گئے، اور اس سارے معاملے کے سب سے زیادہ جس شخص نے مرات لی ہے وہ تو بابر سلیم سباتی ہے. اچھا بات علیمہ خان سے شروع ہوئی تھی. دو چیزیں، علیمہ خان دستبردار ہوئی ہیں. دو چیزیں ہیں، علیمہ خان کو سزا ہو سکتی ہے، کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ کیس ان کا بڑا وہ کلوز ہو گیا. تو کیا علیمہ خان دستبردار ہو رہی ہیں، تھوڑا پیچھے ہٹ رہی ہیں؟ علیمہ خان کو کیوں سزا ہونی ہے مجھے بتائیں. اس لیے کہ خان کی رہائی کے لیے، خان کے معاملے کے لیے وہ سارا آ جاتی ہیں، لوگوں کو اکٹھا کرتی ہیں، جدوجہد کر رہی ہیں. اگر وہ اس سے ہی دستبردار ہو جاتی ہیں تو پھر سزا کیسی؟ ایک تو فیکٹر یہ ہوگا، کیا اس وجہ سے علیمہ خان آپ تھوڑا پیچھے ہٹ رہی ہیں پی ٹی آئی کے معاملات سے؟ یا دوسرا فیکٹر یہ، کیا علیمہ خان مایوس ہو گئی ہے کہ ان لوگوں نے اپنی دہاڑیاں لگانی ہیں، دہاڑی بازوں نے؟ بس مجھے افسوس ہوتا ہے، کیونکہ میں عام پاکستانی ہوں، عام فیملی سے ہوں، عام بندہ ہوں. عام بندے کو اختیار مل جائے نا، اس پہ زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ بھائی اس پر کوئی انگلی نہ اٹھائے کہ یہ عام گھر کا بندہ تھا، عام گھر کا لونڈا تھا، اور یہ بھی عام سے خاص بن گیا نا، یہ بھی وڈیرا بن گیا، یہ بھی فرعون بن گیا. تو اس پہ زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے، اس پہ کروڑوں عام انسانوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، ان کی عزت اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو انہوں نے بھی وہی کر دیا، سہیل افریدی جو اینڈ کمپنی نے بھی وہی کام کر دیا نا. بہرحال چھوڑ دیں. تو کیا علیمہ خان مایوس ہوئی ہے؟ یہ بڑا اہم ہے. بہرحال پی ٹی آئی والے خوش ہیں کہ سارا جو معاملہ ہے. اچھا پھر آج نا وی لوگ سوری لمبا ہو جاتا ہے ان باتوں میں، معذرت معاف کر دیجیے گا. آج گورکھپور ناکے پر پی ٹی آئی کارکن آپس میں لڑ پڑے. پی ٹی آئی کارکنوں نے ایک دوسرے کو مارا، کپڑے پھاڑے. ایک گروپ علیمہ خان سے ملنے آیا، دوسرے گروپ کو روکنے پر جھگڑا ہوا. جھگڑے کے دوران علیمہ خان اور دوسری بہنیں بھی موجود تھی. تو یہ بھی معاملات ظاہر ہے، گرمی کا موسم ہے، یہ اڈیالہ میں ہو جاتا ہے. علی پرویز ملک یہ جو وزیر پیٹرولیم ہے کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں ہم 70 سے 80% پیٹرول درآمد کرتے ہیں، پیٹرول پیچھے سے ہی مہنگا آ رہا ہے. ایک طرف کہہ رہے ہیں مہنگا آ رہا ہے، پھر کہتے ہیں خام تیل کی قیمت پہلے سے کم ہو گئی ہے، پر جو ہم تیل برآمد کرتے ہیں وہ مہنگا ہے. بھائی آپ کو سونے کا تیل برآمد کرتے ہو، کہتے ہیں پہلے کہہ رہے ہیں کہ پیچھے سے مہنگا آ رہا ہے، پھر کہتے ہیں بھائی سستا تو ہو گیا لیکن ہم جو منگواتے ہیں وہ ہے ہی مہنگا. کیوں؟ آپ جہازوں کا تیل، آپ کون سا تیل برآمد کرتے ہو کہ دنیا کے اندر انوکھا تیل؟ پہلے آپ کہتے ہیں پوری دنیا کے اندر مہنگا ہے اس لیے ہم نے مہنگا کر دیا. اب دنیا کے اندر سستا ہو گیا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی ایسا کوئی یونیک قسم کا تیل برآمد کرتے ہیں جو ہے ہی مہنگا. تو بہرحال یہ تو ڈرامے بازی ہے. فیڈ بیک آپ کا بہت ضروری ہوتا ہے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.